अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का जो हमारा मौजू है वो है छुहारा। अरबी में इसको खुरमा याबिस कहते हैं और तमर भी कहते हैं। फारसी में खुरमा खुश्क कहते हैं। अंग्रेजी में इसको ड्राई डेट्स कहते हैं। तारुफ जो है मशहूर आम मेवा है। ये जो खुरमे के जो दरख्त होते हैं बहुत लंबे होते हैं, 10 से लेके 25 मीटर तक लंबे हो जाते हैं। इसके ऊपर है ना गुच्छों गुच्छों के शक्ल में फल लगते हैं। तो इसमें है ना दो किस्म होते हैं, इसकी दो अकसाम है। एक नर, जिसको नर को मर्द बोलते हैं, मादा जिसको है ना औरत बोलते हैं। तो नर दरख्त जो है इसके ऊपर सिर्फ फूल आते हैं, और फूल जब अच्छी तरीके से आ जाते हैं तो फूलों के ऊपर एक गुबार आता है। और मादा दरख्त के ऊपर फूल भी आता है, फूल के बाद है ना वो फल की शक्ल ले लेते हैं। तो उस फलों के ऊपर जब फल छोटे होते हैं तो ये जो गुबार नर दरख्त पर था फूलों के ऊपर, तो वो गुबार है ना उसके ऊपर छिड़क देते हैं। उसको अंग्रेजी में पॉलिनेशन कहते हैं। तो ये पुराने ज़माने में इस तरह छिड़कते था, तो जिससे है ना फल है ना बड़ा बड़ा हो जाता है और अंदर की गुठली छोटी हो जाती है। उसको हुर्फ़े आम में शादी करना कहते हैं। 7 मंजिलें तय करके खजूर है ना हमारे तक पहुंचता है, बल्कि 8वीं मंजिल भी होती है। जब ये जर्द हो जाते हैं तो इसको तोड़कर पानी में उबाल कर सुखा लेते हैं, तो ब्राउन रंग के हमारे को खजूर मिलते हैं, यानी खुरमा मिलता है, छुआरे मिलते हैं। तो इस तरीके से इसका दरख्त है ना फलता फूलता है। जायका इसका शीरी है। मिकदार खुराक कितनी खा सकते हैं? 6 से लेके 8 दाने तक खा सकते हैं। बेहतर है कि 3 खा लें, क्योंकि ये खुश्क मेवा है तो इसका मिजाज भी खुश्क गर्म मिजाज है, उजलाती गुद्दी है। ये दवाई गिज़ा है, इसके अंदर गिज़ाइयत कम है, दवाई असरात बहुत ज़्यादा है। मकाम पैदाइश आजकल तो हर जगह ये अवेलेबल है। हिंद में भी है, पाक में भी है, ईरान हिजाज में असल ये पाया जाता था। अफ़ाल व असरात देख लेते हैं। क्योंकि उजलाती गुद्दी है, यानी मुहर्रिक उजलात है, मुहल्लिल आसाब है, और मुसक्किन व मुकव्वी जिगर है। जिगर को बहुत ज़्यादा ताकत देता है। कीमियाई तौर पर बदन के अंदर तमाम रुतूबात को खुश करके हरारत गरीज़ी को पैदा करता है। खवास इसके मुअल्लिद खून है, खून को पैदा करता है। कसीरुल ग़िज़ा है, बहुत ज़्यादा है ना ये हज़म होकर खून में बदल जाता है, इसको कसीरुल ग़िज़ा कहते हैं। मुकव्वी बा है, मर्दाना ताकत को बढ़ाता है। हाबिस है और काबिस है, रुतूबात को खुश्क करता है और कबस पैदा करता है। हाबिस रुतूबात है, रुतूबात को सुखा देता है। मुअल्लिद हरारत गरीज़ी है, बदन के अंदर हरारत गरीज़ी को पैदा करता है। मुस्खन है, बदन के अंदर हीट पैदा करता है। जिस तरह चूल्हे में गर्मी होती है, इसी तरह बदन को गर्म कर देता है। मुसम्मिन बदन है, बदन को मोटा ताज़ा करता है। फ़वाइद देख लेते हैं। चूंकि दवाए गिज़ा है, इसलिए इसमें गिज़ाइयत बहुत कम है, लेकिन इससे जो खून पैदा होता है गलीज होता है, यानी गाढ़ा खून इससे पैदा होता है। इसलिए इसे ज़्यादा मिकदार में खाने से खून के दबाव में ज़्यादती आना शुरू हो जाती है। तो जैसे ही इसको खाया जाता है तो ब्लड के अंदर प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, और दिल के अंदर बहुत ज़्यादा तेज़ी आ जाती है। जो लोग ज़्यादा मिकदार में इसको खाते हैं तो दिल की धड़कन तेज़ होने की शिकायत उनको पैदा हो जाती है। थोड़ी मिकदार में जिगर व तहाल को ताकत देता है, बहुत ज़्यादा ताकतवर बना देता है, बहुत फ़ायदा देता है। अगर हम इसको 1 या 2 या 3 दाने तक खाते हैं तो जिगर बहुत ज़्यादा ताकतवर हो जाता है। इसके इस्तेमाल से वाफिर मिकदार में बदन के अंदर हरारत गरीज़ी जमा होकर बलगमी मादे और इसी तरह बलगमी सोजिश रफ़ा हो जाती है। और इसी तरह जो रीही दर्दें हैं, बलगमी दर्दें हैं, वो भी है ना ख़त्म हो जाती हैं। और गुर्दों के उजलात को तहरीक तेज़ी हो जाती है। गुर्दों के जो उजलात होते हैं, पट्टे होते हैं, उनके अंदर तहरीक लेकर आता है। जिस्म में ताकत की लहरें पैदा होना शुरू हो जाती है। जिस्म को बहुत ज़्यादा ये ताकतवर बना देता है। कमर और गुर्दों के उजलात में ताकत व तहरीक होकर ज़ोफ़ बाद दूर हो जाती है। तो इसके इस्तेमाल से जो हमारे गुर्दे हैं, जो ख़ास करके आजकल के नौजवानों के गुर्दों में उजलात है ना कमज़ोर हो गए हैं, जिसके वजह से बहुत ज़्यादा मर्दाना कमज़ोरियाँ पैदा हो रही है। तो इन तमाम कमज़ोरियों को ये दूर करता है।
نامرد کو مرد بنا دیتا ہے۔ جسم میں طاقت کی اتنی لہریں پیدا ہو جاتی ہے کہ انسان ہے نا خالی بیٹھنے کو دل نہیں کرتا، تو بہت زیادہ ہے نا جوشیلا ہو جاتا ہے۔ محلل اعصاب ہونے کی وجہ سے فالج عصبی اور لکوا کے لیے بہترین دوا ہے۔ تو جو عصبی فالج ہے اور اسی طرح لکوا ہے تو ان تمام اعصابی امراض کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے، کیونکہ قابض ہے، اس لیے زکام کو، اسی طرح درد سر، نزول الماء یعنی آنکھوں سے پانی بہنا، بلغمی کھانسی اور جو جوڑوں کا درد ہے اس کو بھی فائدہ دیتا ہے۔ دست اور خے کو ہے نا روک دیتا ہے۔ سلسل بول اور ڈائبٹیز کے مریضوں کے لیے بہت بہترین دوا ہے۔ سلسل بول کہتے ہیں جن لوگوں کو بار بار پیشاب آتا ہے، خطرہ پیشاب آتا ہے، تو ایسے لوگوں کو بھی ہے نا یہ فائدہ دیتا ہے۔ اگر رطوبات کی زیادتی سے سہلان الرحم اور خروج رحم اور رطوبات کی وجہ سے اسقاط حمل ہو جاتا ہو تو اس کے استعمال سے فوراً ہے نا یہ تمام علامات رفع ہو جاتے ہیں۔ تو خاص کر کے عورتوں کے لیے جو سیلان الرحم ہے، رحم سے رطوبات رستے رہتے ہیں، اور جن لوگوں کا رحم لوز ہو جا کر باہر نکل آتا ہے یا لٹک جاتا ہے، ایسے عورتوں کے لیے بہت بہترین دوا ہے۔ ان تمام امراض کے لیے بہت زیادہ فائدہ دیتا ہے۔ اس کو خشک کر کے پیس کر دینے سے دست خے رک جاتے ہیں۔ تو دست خے روکنے کی جو حالت ہے، خاص کر کے اس کو ہے نا کاشے کاٹ کر دھوپ میں سکھا کر اگر اس کو پیس لیا جائے تو خاص کر کے جو موشنز اور الٹیاں ہیں وہ بند ہو جاتے ہیں۔ چونکہ اپنے اندر حرارت غلیظی رکھتا ہے، اس لیے سرد بلغمی مزاجوں کے لیے بہت مفید ہے۔ خاص کر کے جو بلغمی مزاج والے ہیں ان لوگوں کے لیے بہت بہترین دوا ہے۔ سردی کے موسم میں کھانا زیادہ مفید ہے اس کو، کیونکہ اب سردیاں چل رہی ہیں تو یہ ویڈیو بنانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ اس کو زیادہ سے زیادہ کھایا جائے کہ بدن کے اندر حرارت پیدا ہو اور کام کرنے کو آدمی کو دل کرے۔ تو سردی کے موسم میں آدمی انکڑ کر بیٹھ جاتا ہے، کام کرنے کو دل نہیں کرتا، تو اس سے ہے نا ایک جوش کی لہر بدن کے اندر پیدا ہو جاتی ہے۔ دودھ یا چائے میں پکا کر کھاتے ہیں جس سے کپ کپی دور ہونا اور پسینے کو لاتا ہے۔ جو خاص کر سردیوں کے موسم میں کپ کپی پیدا ہو جاتی ہے بدن کے اندر، تو اس کو دور کرتا ہے اور فوراً بدن کو گرم کر کے پسینہ لے کر آتا ہے۔ اس کے علاوہ جو جیسا کہ میں نے بتایا، جو رحم کے عضلات میں خاص کر کے ضعف رحم کے اندر بہت زیادہ فائدہ دیتا ہے، جن لوگوں کا رحم لٹک گیا ہو، یا اس کے علاوہ جن لوگوں کو اسقاط حمل یعنی حمل گر جاتا ہو، ایسے تمام جو رحم کے مسائل ہیں عورتوں کے، خاص کر کے اس سے ہے نا دور ہو جاتے ہیں۔ اور اس کا مسلسل استعمال سے جن عورتوں کو حیض رکا ہوا ہے، حیض بھی ہے نا جاری ہو جاتا ہے۔ اگر دمے کے مریض کو اس کو مسلسل کھلایا جائے، جو استھما کے پیشنٹس ہیں ان لوگوں کو مستقل کھایا جائے تو فوراً ہے نا اس کا دمے کا دورہ ہے نا رک جاتا ہے۔ چھواروں کا ہے نا درخت کا گوند بھی ملتا ہے خاص کر کے، تو وہی فائدے ہیں جو چھوارے میں اب تک بتائے گئے ہیں، تو گوند سے بھی ہے نا حکمہ حضرت فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ چھوارے کے جو تمام اجزاء ہیں دواؤں میں استعمال کر سکتے ہیں آپ، جیسے کہ گٹلی، اس کے پھول، پھل، کلی، اور چھوارے کے جو درخت کی پوسٹ ہوتی ہے، چھال ہوتی ہے، وہ بھی ایسی طرح ہے نا فائدہ مند ہے۔ اس کا ایک بہت بہترین پرانا نسخہ ہے معجون آرت خرما مل کے۔ آرت کے معنی ہوتا ہے آٹا، تو آٹے کی طرح اس کو پیس کر استعمال کرتے ہیں۔ تو دیکھتے ہیں کس طرح بناتے ہیں۔ سب سے پہلے لینا ہے آپ کو گوند ببول بریا، یعنی اس کو بریا کرنا ہے، بھوننا ہے گھی کے اندر۔ سنگاڑی لینا ہے، آرت خرما یعنی کھجور کا آٹا لینا ہے، یہ سب ہے نا آدھا کلو لینا ہے۔ چلگوزہ، مغز فندق، یہ ہے نا 50 گرام لینا ہے۔ اس کے بعد لینا ہے تورنجبین اور شہد، یہ لینا ہے 2.5 سے یعنی 2.5 کلو لینا ہے۔ مغز پمبا دانہ لینا ہے 1 تولا، 10 گرام لے لیں۔ جاویتری، جائفل، لونگ، یہ لینا ہے 6 گرام یا 5 گرام بھی لے سکتے ہیں۔ کشتا کلئی لینا ہے 1 گرام۔ تمام چیزوں کو پیس کر یہ ہے نا شہد کو گرم کر کے اس میں ملا دیں، تو آپ کا ہے نا معجون آرت خرما تیار ہے۔ اس کو خاص کر کے اس کا مزاج جو ہے عضلاتی گدی ہے، مقوی ہے بہت زیادہ۔ اعضائے رئیسہ جو ہمارے ہیں، خاص کر کے دل، دماغ، جگر،
ان تینوں کو بھی یہ طاقت دیتا ہے، اور ان طاقت کو پیدا کرنے میں، ان میں طاقت پیدا کرنے میں بہترین دوا ہے۔ اس معجون سے چھوارے کے تمام فوائد حاصل کی جا سکتے ہیں۔ اب تک جتنے فوائد بتائے ہیں، مردانہ طاقت اور عورتوں کا رحم لٹک جانا، اور جتنے بھی فوائد بتائے ہیں وہ سب ہے نا، اس سے حاصل کی جا سکتی ہے۔ یہ ہے چھوارے کے فائدے۔ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں، دوسروں تک پہنچائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔